لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد واختلف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا رب العالمين جتنی بھی کلام مقدس کی تلاوت کی گئی تیرے محبوب علیہ السلام کی ثنا خوانی ہوئی بیان ہوا یا رب العالمین دیگر ذکر اذکار ہوئے اور جتنا بھی اہتمام و انسلام ہوا جمیع اہتمام و انسلام کو کلمات طیبات کو ثنا خوانی کو بیان کو اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العالمین جمیع کلام مقدس کا ثواب اہتمام کا ثواب کلمات طیبات کا ثواب حضور نبی مکرم شفیع معظم نور مجسم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین جمیع کلام مقدس کا ثواب اہتمام کا ثواب حضور کے توسل سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام اہل بیت اطہار ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین تمام اولیاء کرام شہداء کرام اور بزرگان دین کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین جمیع کلام مقدس کا ثواب اہتمام کا ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ہم تمام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما خصوصاً جتنے بھی احباب نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کی اس بابرکت محفل میں حصہ شامل کیا شرکت کی یا رب العالمین ان تمام کے جتنے بھی عزیز و اقارب چھوٹے بڑے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان تمام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے میلاد پاک کی بابرکت محفل کے صدقے سے کلمات طیبات کی برکت سے تمام مرحومین کی کامل بخشش و مغفرت فرما یا رب العالمین سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما سب کو جنت الفردوس میں عرف و اعلی مقام عطا فرما یا رب العالمین سب کے درجات میں بے شمار بلندیاں عطا فرما یا رب العالمین سب کی قبروں میں اپنی لا تعداد رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما یا رب العالمین تمام مرحومین کی قبروں کو تاحد نگاہ وسیع اور کشادہ فرما یا رب العالمین سب کی قبروں کو روشن اور منور فرما یا رب العالمین سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں باغ بنا یا رب العالمین سب کو عذاب قبر سے محفوظ فرما قبر کی وحشت اور تاریکی سے محفوظ فرما قبر کی تنگی سے محفوظ فرما یا رب العالمین تمام مرحومین کو اپنے اپنے قبروں میں راحت و سکون نصیب فرما یا رب العالمین سب کی قبروں کو بقعہ نور بنا یا رب العالمین کلام مقدس کی برکت سے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کی برکت سے جتنے بھی احباب نے اس بابرکت محفل میں حصہ شامل کیا سب کے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما جو احباب اس بابرکت محفل میں شریک ہوئے یا رب العالمین ان سب کے گھروں میں بھی اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما یا رب العالمین سب کی نیک اور جائز مرادوں کو پورا فرما یا رب العالمین سب کی مشکلات کو آسان فرما سب کی بیماریوں کو دور فرما خصوصاً جن احباب نے اس محفل میں حصہ ڈالا اور اس کا اہتمام کیا ان کے جو بھی عزیز و اقارب بیمار ہیں
خصوصاً عثمان صاحب بیمار ہیں اور طارق صاحب کی زوجہ محترمہ بیمار ہیں. یا رب العالمین ان کے حال پر رحم و کرم فرما, انہیں صحت و تندرستی عطا فرما, ان کی تمام ظاہری اور باطنی بیماریوں کو دور فرما کر انہیں شفا کلی عطا فرما. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کی برکت سے یا رب العالمین ان کے حال پر رحم و کرم فرما. حاضرین کے جو بھی عزیز و اقارب بیمار ہیں یا رب العالمین سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا رب العالمین سب کے حال پر رحم و کرم فرما, سب کو صحت و تندرستی عطا فرما. یا رب العالمین تمام حاضرین کے اوپر اپنا خاص فضل و کرم فرما. یا رب العالمین سب کی مشکلات کو آسان فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا رب العالمین سب کو دین دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما, امن سلامتی والی خیر و عافیت والی زندگی عطا فرما. یا رب العالمین ہم سب کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا اور سچا غلام بنا, ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ہم سب کو فکر موت, فکر قبر اور فکر آخرت نصیب فرما. یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ پاک سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم پہ اپنی رحمت کی بارش نازل فرما. یا رب العالمین ہم سب گناہگار ہیں, سیاہکار ہیں, خطاکار ہیں, میرے مولا جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب علیہ السلام کی امتی ہیں, اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم پہ اپنی رحمت کی بارش نازل فرما. یا رب العالمین ہمیں نفع دینے والی بارش عطا فرما. یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ پاک سے ہماری اس حاضری کو اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور فرما. جن لوگوں نے یہ اہتمام کیا یا رب العالمین اس کے بدلے میں انہیں اجر عظیم عطا فرما, ان کی نیک اور جائز مرادوں کو پورا فرما, ان کی نیک اور جائز تمناؤں کو پورا فرما. یا رب العالمین انہیں آئندہ بھی اسی طریقے سے بڑھ چڑھ کر حضور کے میلاد کی خوشی منانے کی توفیق اور ہمت عطا فرما. یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ پاک سے ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما. یا رب العالمین ہماری اس دعا کو اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اللہم یا ربی بجاہ نبیک المصطفی ورسولک المرتضی طہر قلوبنا طاہر قلوبنا من کل صفات. یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ پاک سے ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما اور ہر قسم کے عیوب سے پاک اور صاف فرما. یا رب العالمین ہماری اس دعا کو اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم سارے واسطے آئی گیا پر ہے ٹھنڈا آیا. چلو چل سی سموسا ادا بدا کریے ہے ٹھنڈا نہیں. Thank you.
चिप्स भी क्रैशी के नहीं है। मार ही रहे हैं दो सात ठीक है।